पंजाब की आवाम के लिए ये पैगाम दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अनकरीब 1.5 हफ्ते के अंदर अपने कन्वेंशन का आगाज़ कर रही है। और उन्होंने कहा कि असल जो जंग है आज़ादी की, हकीकी आज़ादी की, कानून की हुक्मरानी की और सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की, वो पंजाब की धरती पे लड़ी जाएगी। और उन्होंने जोर दे के कहा कि हमारे जितने कन्वेंशन हुए खैबर पख्तूनख्वा में, उसमें से किसी कन्वेंशन में एक सिपाही तक हमें गवर्नमेंट ने सिक्योरिटी नहीं दी। इसके बावजूद कहीं पर एक पत्थर नहीं फेंका गया, हमारे रास्ते रोके गए, हम पे टीयर गैस की गई, हम पे गोलियां चलाई गई, तमाम सड़कें तोड़ी गई। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 26 साल से इसका मिशन जो है वो लीगल है, कॉन्स्टिट्यूशनल है और पुरअमन है। उन्होंने कहा कि पंजाब में तमाम कन्वेंशन जो हैं वो पुरअमन रहेंगे। वर्कर्स को उन्होंने सख्ती से हिदायत की है कि अगर वो काम ज्यादती भी करें, रास्ते रोकें, कुछ भी करें, लेकिन पीटीआई के वर्कर ने हर हाल में पुरअमन रहना है। तो लिहाजा पंजाब में कन्वेंशन के लिए हम आ रहे हैं। पंजाब के लोगों से तवक्को है कि खान के पैगाम पे लब्बैक कहेंगे। और इस वक्त मुल्क को जो कानून की हुक्मरानी वापस लाने की जो ज़रूरत है और जो खान का वाहिद काज है, उसमें वो खान के साथ डट के खड़े होंगे। हम कराची में भी अनकरीब एक जलसा करने जा रहे हैं, जबकि बलूचिस्तान के कन्वेंशन के हवाले से खान साहब को आगाह किया कि 15, 16, 17 को हम अरनाई, पशीन और जोब में कन्वेंशन करने जा रहे हैं। ओवरऑल उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी और जो अभी फील्ड में पीटीआई काम कर रही हैं उस पे इंतहाई उन्होंने मसरत का इजहार किया। अब आपके अगर कोई सवाल। साहब, आप खैबर पख्तूनख्वा में काम कर रहे हैं, हमें नजर आ रहा है, लेकिन जो पंजाब है वहाँ की जो ज्योग्राफी है, जो सूरत हाल वो बहुत मुख्तलिफ है। आपके लिए समझना तो वहाँ मुश्किल होगा। पंजाब से कोई लीडरशिप नजर नहीं आ रही। पंजाब की लीडरशिप तो यहीं अडयाला मुकीम है, तो ये कौन लीड करेगा? खान साहब ने कोई डायरेक्शन नहीं दी पंजाब के यहाँ पे तो पाकिस्तान की लीडरशिप मुकीम है। बाकी जो है यही लीडरशिप खैबर पख्तूनख्वा में भी उस वक्त नजर नहीं आ रही थी जब हमने कन्वेंशन शुरू किए। अब 95% हमारी क़ियादत जो है बाहर आ चुकी है। इंशाल्लाह हमें 15 दिन जो है बेशक हम पे पर्ची भी होंगे, मार कटाई भी होगी, पकड़ने की कोशिशें भी होंगी, शायद पकड़ भी लें, लेकिन इंशाल्लाह हमारी क़ियादत भी बाहर आ रही है और पंजाब भी उठ के खड़ा होगा। और मुझे पंजाब को समझने की जरूरत ही नहीं है, पंजाब खान को समझ रहा है, मैं तो उसका पैगाम देने जा रहा हूँ। आप पंजाब खुद जाएंगे? जी मैं खुद जाऊंगा। आपने कहा कि खान साहब ने जो कानूनी टीम है, लीगल टीम है, उनकी कारकर्दगी पर खफगी का इजहार किया है। नहीं, लीगल टीम की खफगी नहीं, जुडिशल सिस्टम और मुकदमात की पेशरफ्त पे उन्होंने जो है खफगी का इजहार किया। नवाज शरीफ को तमाम मुकदमात में बरी कर दिया गया है। जी, इस पे हमें खान साहब ने ये कहा कि जी यही चीज़ उन्होंने डिस्कस करते हुए कहा कि किस तरह का अदालती मयार है कि एक शख्स जो है उसको पूरी कौम की आंखों में धूल झोंका जा रहा है। उसको ऐन लाया गया उस वक़्त जब पहले मुझे नज़रबंद किया गया, फिर तमाम फील्ड बराबर की गई, तैयार की गई, और ये सारी प्लानिंग थी। और ये अदालती सिस्टम जो है एक शख्स को रिलीफ दर रिलीफ दे रहा है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बावजूद पीटीआई के वर्कर पे लाठियां बरसाई जा रही हैं, क़ियादत पे पर्चे हो रहे हैं, लोगों को जान जो है बचाने के लिए पहाड़ों में जाना पड़ता है। उन्होंने कहा कि बच्चों तक को नहीं छोड़ा जा रहा है। उन्होंने कहा ये अदालतें नहीं देख रही है कि पीटीआई के साथ, और फिर अपने मुकदमात के हवाले से खसूसन सुप्रीम कोर्ट में हमारे मुकदमे नहीं लग रहे हैं, और जिस पे उन्होंने हमें हिदायत की कि इसके लिए पूरे जोर शोर से अदालत उज़्मा से रजू करें ताकि हमारे मुकदमात लग सके। साहब ये बताइएगा कि खान साहब की फैमिली और शाह महमूद कुरैशी की फैमिली को समाअत के दौरान बंद कर दिया गया कमरे में, तो इधर से पुलिस भी पीछे आ गई है। आज इस तरह हुआ कि जब प्रोसीडिंग साइफर केस के अंदर हो रही थी तो कोई 15 पुलिस वाले काली वर्दियों में, जो इनकी वर्दी है जेल वालों की, वो जज साहब के पीछे खड़े हो गए और एक इम्प्रेशन ये दिया कि हमें सबको वो प्रेशर में लाने की कोशिश की गई, जिस पर हमने भरपूर एहतजाज किया
اس کے علاوہ جو فیملی ہے اس کے لیے کمپارٹمنٹ انہوں نے بنائے ہیں. میڈیا کو آج آپ کو رپورٹ ملی ہوگی کہ میڈیا کو شیشوں کے پیچھے بند کر دیا گیا جہاں آواز نہیں پہنچتی. خان صاحب کی نے بار بار میڈیا کے نمائندوں سے پوچھا, حالانکہ وہ 2-4 ہی تھے, آپ میں سے تمام لوگ جو ہیں وہ باہر موجود رہے, لیکن ان تک آواز نہیں پہنچی. تو جس کے بعد ہم نے بار بار جب عدالت کے سامنے یہ سوال اٹھایا اور انہوں نے بجائے اس کے کہ میڈیا کو آزاد کرتے اور انہیں ایکسیس دیتے کہ وہ آ کے پروسیڈنگ کا حصہ بن سکتے, انہوں نے فیملی کا جو راستہ تھا اس کو بھی بند کر دیا, جس کے بعد جو ہے وہ تمام پروسیڈنگ رک گئی. سب نے احتجاج کیا اور بڑی دیر کے بعد جو ہے وہ ان کا باہر سے لاک کھولا گیا. تو اس قسم کے جو ٹیکٹکس ہیں وہ صرف اس لیے استعمال کیے جا رہے ہیں کہ ہمیں تنگ کیا جائے, پروسیڈنگز کے دوران تنگ کیا جائے, اور کسی بھی طرح سے خان صاحب کو ان تمام مقدمات کا پریشر دے کر ان کو اپنے ایجنڈا کے اوپر منوایا جائے, جو کہ ناممکن ہے. ایک اور بات میں آپ کو آگاہ کر دوں, ہماری شکاگو کی تنظیم نے اعلان کیا تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف شکاگو جا رہے تھے اور اس کی آمد پہ پروٹیسٹ ریکارڈ کیا جائے گا, جس پہ انہوں نے مجھ سے رجوع کیا, خان صاحب کے نوٹس میں لایا, اور انہوں نے اوورسیز پاکستانیز کے لیے یہ انسٹرکشن دی ہے کہ جب بھی کوئی اسی طرح کسی بھی آفیسر کا کوئی دورہ ہوگا, اس سے ملک کی بدنامی ہوگی اور ایسے کسی قسم کے احتجاج سے پرہیز کرے. صاحب آپ پنجاب میں جا رہے ہیں, وہاں پر کنونشن وغیرہ بھی کرنے کے لیے جا رہے ہیں. پنجاب میں آلریڈی سچویشن آپ کے سامنے ہے, صنم جاوید ہو, خدیجہ شاہ ہو, دونوں اور کئی اور اس طرح کے سپورٹرز ہیں وہاں پر گرفتار ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس سارے تناظر کو دیکھ کر دوبارہ سے اس طرح کی گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں, یا آپ نے کوئی قانونی رائے عمل اختیار کیا اس حوالے سے؟ جی, پنجاب میں ہم جا رہے ہیں, ہمیں چونکہ وکیل ہوں مجھے تمام چیزوں کا علم ہے کہ وہ کیا کیا ہاتھ کنڈے استعمال کریں گے, اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. لیکن چونکہ ان کے خلاف جو میرے خلاف زیادہ سے زیادہ یہ کیسز بنائیں گے, 144 کی خلاف ورزی, روڈ بلاکیٹ کی, آنسو گیس یا کوئی کار سرکار میں مداخلت کی, تو وہ پرچے جو ہیں وہ ہم بھگتنے کے لیے تیار ہیں. کوئی اور بھی اگر یہ دفعہ ڈالنا چاہیں بغاوت کا, جو عموماً میرے خلاف ڈال رہے ہیں, اس کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. میں عدالتوں سے بھی رجوع کروں گا بیک وقت جہاں جہاں بھی جاؤں گا. اور پاکستان تحریک انصاف کو ایک دفعہ پھر کہتے ہیں کہ ہماری یہ جو پورا من ہے, ہم کسی سے لڑنے نہیں جا رہے ہیں, اپنا پیغام پارٹی کا جو ہے وہ ورکرز کے ذریعے پاکستانیوں تک پہنچانا چاہتے ہیں. اس پہ کسی کو برا فروختہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. الیکشن کمیشن نے اس پہ لیٹر جاری کیا ہوا ہے, سپیریئر کورٹ نے بار بار ہدایات دی ہوئی ہیں, لہذا ہمیں توقع ہے کہ ہمارے ساتھ انسانوں والا رویہ برتا جائے گا. لیکن اگر وہ ظلم کرتے ہیں, کے پی میں بھی ہو رہا ہے, تو ہم ظلم کے آگے سرنگو نہیں ہوں گے. سر جی, شرف مرمت صاحب بتائیے گا, باتوں سے یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو ایگریسو پالیسی تھی, احتجاج تھا, اس سے اب لوگ پیچھے آ رہے ہیں. ایون کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے پیغام دیا گیا کہ وہ احتجاج نہ کریں. کیا آپ لوگ کسی ڈیل کی جانب بھی بڑھ رہے ہیں, ایک جانب ٹرائل چل رہا ہے؟ دیکھیں, اگر ڈیل کی باتیں ہوتی تو ہم پہ یہ فائرنگ نہ ہوتی جو اس دن میں گیا تھا اور باجوڑ میں پولیس نے مجھ پہ فائرنگ کی, یا روڈ نہ کھودے جاتے. ابھی 3 ضلعوں کے مجھ پہ 7 FIR ہوئے ہیں. کوئی ڈیل نہیں ہے, خان ڈیل کرنے والا آدمی ہی نہیں ہے. ڈیل اگر ہوگی تو صرف اور صرف پاکستان کے استحکام کے لیے. کوئی الیکشن پہ ڈیل نہیں ہو سکتی ہے, کوئی عمران خان کے حقوق پہ ڈیل نہیں ہو سکتی ہے, -1 پہ کوئی ڈیل نہیں ہوگی. عوام کی بہتری کے لیے, عوام کی حکمرانی کے لیے اگر کوئی ہمیں ڈیل کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں صرف اور صرف انسانوں والا جو رویہ ہے وہ ہمارے ساتھ برتا جائے, باقی ہمیں کچھ نہیں چاہیے. شرف مرمت صاحب بتائیے گا, آج آپ ایک بڑی شخصیت کو شامل کروانے جا رہے ہیں, سر جی بتائیں گے یہاں پہ کہ کون سی بڑی شخصیت آج شامل؟ بڑی شخصیات بھی آج ڈسکس ہوئی. خان صاحب نے جو ہے ببانگ داخل کہا کہ اس دفعہ جو ہے ہمیں بڑی شخصیات نہیں چاہیے, ہمیں ہمارے ورکرز کو جو ہے ہم نے ان سیٹوں پہ بٹھانا ہے جو ان کا حق ہے. ایک چیز اور آپ کے ساتھ شیئر کروں, میں نے اعلان کیا تھا, نیازی صاحب جو ہیں وہ میں نے اعلان کیا تھا کہ میں الیکشن کنٹیسٹ نہیں کروں گا. اس فیصلے سے میں نے آج خان صاحب کو آگاہ کیا. اس کے پیچھے محرک یہ تھا لیکن خان صاحب نے کہا کہ یہ ٹانک سے لکی مروت سے جو ہے نا انہوں نے یہ نہیں بتایا. میں آپ کو عرض کروں, خان صاحب کو میں نے یہ کہا کہ میں پارٹی کے کمپین کرنا چاہتا ہوں, پورے ملک میں کسی حلقے پہ توجہ نہیں دے سکوں گا,
تو لہٰذا میں، اور نہ میں نے منسٹر بننا ہے، نہ میں نے MNA بننا ہے، نہ میری کوئی خواہش ہے، نہ میں نے کوئی لیڈر بننا ہے. اور خان صاحب سے میں نے یہ ان کے موجود تھے، میں نے کہا جی یہ میں اس پہ بڑا ریلیف فیل کروں گا کہ آپ کا پیغام ہر جگہ پہنچاؤں، لیکن یہی صاحب آگاہ کر دیں گے.